ओ मेरी प्यारी माओ बहनों, लोग कहते हैं कि इस्लाम के अंदर औरत को बहुत दबाया गया है, इस्लाम के अंदर औरत को बहुत कुचला गया है। मेरी बीवी कहने लगी कि उसके पास एक औरत आई, कहने लगी मेरे शौहर ने दूसरी शादी कर ली है, दूसरी शादी करने के बाद दूसरी बीवी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने लगे और मुझे बिल्कुल छोड़ दिया है। आप शेख से बोलिए थोड़ा तकरीर में इस पर भी रोशनी डाल दे। ओ लोगो, या तो तुम दूसरी शादी मत करो, नहीं निभा सकते, अगर अदलो इंसाफ नहीं कर सकते तो दूसरी शादी मत करो, एक ही का हक अदा करो, और अगर तुम दूसरी करते हो तो दोनों के साथ इंसाफ करो, वरना तुम क़यामत के दिन बहुत बुरा अंजाम भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिसकी 2 बीवियाँ हो और एक बीवी के साथ वो इंसाफ न करता हो, एक बीवी की तरफ वो झुक जाता हो और दूसरी बीवी के साथ वो टाइम न देता हो, तो क़यामत के दिन वो इस हाल में आएगा, उसका एक तरफ का चेहरा बिल्कुल झुका हुआ होगा, उसका चेहरा देख करके लोग समझ जाएंगे कि बीवियों के साथ ना इंसाफी करने वाला ये बदसूरत इंसान है जिसने अपनी बीवी के साथ ना इंसाफी की थी। अल्लाह के नबी की 9 बीवियां थीं, इकट्ठे 9 बीवियां रहती थीं और अल्लाह के नबी इंसाफ करते थे। आपने सबकी बारी मुकर्रर की थी, सबके पास बराबर बराबर टाइम देते थे, सफ़र में जाते थे तो बाकायदा कुरान अंदाजी करते थे और जिस बीवी का नाम आता था उसी बीवी को लेके जाते थे, कोई खाने की चीज़ आती थी सब में बंटवाते थे। इतना इंसाफ करने के बाद भी अल्लाह के नबी अल्लाह से दुआ किया करते थे, अय अल्लाह जितना मेरे बस में है उतना तो मैंने इंसाफ के साथ बंटवारा कर दिया, बाकी दिल की मोहब्बत का मामला है अल्लाह मेरे कंट्रोल में नहीं है, तो अल्लाह तू उस पर मेरी पकड़ मत करना। मेरे भाइयों, अपने नबी से सीखो, इसलिए जिनकी 1 से ज़्यादा बीवियां हैं वो इंसाफ के साथ काम करें। हजरत हाजरा को आप देखिए मेरी प्यारी माँ और बहनों कि एक औरत है, मगर जब वो सफ़ा और मरवा के दरमियान उन्होंने चक्कर लगाया, अल्लाह ने उनके चक्कर को कबूल कर लिया और क़यामत तक के हाजियों को हुक्म दे दिया और उम्रा करने वालों को हुक्म दे दिया, इन्न सफ़ा वल मरवत मिन शाइरिल्लाह, कि ऐ हाजियों जब तक तुम मेरी अल्लाह की उस बंदी की नकल नहीं कर लोगे और 7 चक्कर नहीं लगा लोगे, और जहां वो अल्लाह की बंदी दौड़ करके गई थी वहां तुम दौड़ करके नहीं जाओगे, तुम्हारा उम्रा मुकम्मल नहीं होगा, तुम्हारा हज मुकम्मल नहीं होगा। तो कुर्बानी का एक सबक ये भी है, हजरत हाजरा की कुर्बानी भी हमें याद रखनी चाहिए मेरे भाइयों। और आगे बढ़िए, कुर्बानी हम कब करते हैं? ईद की नमाज के बाद करते हैं। बोलो भाई, बड़तल्ला में कोई पहले तो नहीं करता है ना? कोई करता हो तो जरा हाथ उठाए। हम हमेशा कुर्बानी ईद उल अजहा की नमाज के बाद करते हैं। अगर आपके गांव में 7 बजे ईद उल अजहा की नमाज हो रही है और जब ईद उल अजहा की नमाज की बात आई तो एक बात मैं कहना चाहूँगा। मुझे आज लोगों ने बताया कि इस पूरे इलाके में बहुत कम जगहों पर ऐसा है कि ईद की नमाज में, चाहे वो ईद उल फित्र की नमाज हो चाहे वो ईद उल अजहा की नमाज हो, ईद की नमाज में औरतों का इंतज़ाम नहीं होता है। बोलो भाई, सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? बोलो भाई, नहीं होता है इंतज़ाम। क्यों नहीं होता भाई? अहले हदीसों का गांव है, कुरान और हदीस पर चलने वालों का गांव है, और औरतों का इंतजाम ईद की नमाज में नहीं है। मैं पूछता हूं क्यों नहीं है? अगर आप ये कहते हमारे बाप दादा के जमाने से नहीं हो रहा है, तो फिर तो बहुत सारे लोग कब्रों पर जाकर के सजदा करते, उनकी भी दलील है कि हमारे बाप दादा यही करते चले आए। कितने लोग मुहर्रम में ताजिया उठाते, उनकी दलील भी है कि हमारे बाप दादा यही करते चले आए। मेरे भाई, नबी अकरम का बड़ा साफ हुक्म है, आपने कहा कि अपनी औरतों को ईदगाह लेके जाओ, कुंवारी लड़कियों को लेके जाओ, शादीशुदा को लेके जाओ। यहां तक आपने फरमाया अगर किसी औरत के पास नकाब नहीं है, सर को ढांपने के लिए, चेहरे को ढांपने के लिए चादर नहीं है, अपनी पड़ोसन से, अपनी सहेली से चादर ले ले मगर जाए। यहां तक आपने फरमाया अगर औरत नापाकी के आलम में है, पीरियड में चल रही है, नमाज माफ है उसके ऊपर, उस पीरियड में भी औरत जाए, ईदगाह के अंदर जाए, नमाज से अलग रहे मगर इमाम की दुआ में शामिल रहे। कितनी बड़ी बदनसीबी की बात है कि इतनी अहम सुन्नत को हमने छोड़ दिया मेरे भाई।
بلکہ اکثر علماء کا کہنا ہے کہ عید کی نماز فرض ہے، واجب ہے۔ اگر عید کی نماز واجب ہم مانتے ہیں تو مردوں پر بھی واجب ہے، عورتوں پر بھی واجب ہے۔ آپ نے اپنی عورتوں کو ایک فرض سے آپ نے دور کر کے رکھا ہے، اللہ کے یہاں اس کا حساب دینے کو تیار رہیے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ جب میں برطلہ میں آؤں مجھے یہاں بتایا جائے کہ الحمدللہ ہمارے گاؤں میں عورتوں کا انتظام ہوا تھا، اور کوئی یہ نہ کہے کہ مولوی صاحب بہت بڑا مجمع ہوتا ہے، ہمارے پاس انتظام نہیں ہے۔ اللہ نے بہت نوازا ہے، آپ عورتوں کے لیے پردے کا انتظام کر سکتے ہیں، ان کے لیے الگ ٹینٹ کا انتظام کر سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں اگر آپ کرنا چاہیں گے۔ اور بزرگوں سے کہوں گا، اگر نوجوان کل اٹھیں گے عید کی نماز کے لیے کہ ہم عورتوں کا انتظام کریں گے، اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں اپنے بزرگوں سے، آپ اڑنگا مت ڈالیے گا، آپ رکاوٹ مت بنیے گا۔ اگر آپ رکاوٹ بنیں گے کل قیامت کے دن آپ کو حساب دینا پڑے گا۔ یہ صحیح کام ہے، یہ سنت کا کام ہے، یہ نبی کا بتایا ہوا کام ہے۔ ایک مردہ سنت کو زندہ کیجئے میرے بھائیوں، اس کا ثواب آپ کو ملے گا۔ عید کی نماز آپ پڑھتے ہیں، اپنی عورتوں کو بھی پڑھائیے۔ قربانی جب آپ کرتے ہیں عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں آپ 10,000 کا بکرا لاتے ہیں، آپ اس کی ڈبل قیمت کا بکرا لے آئیے، لیکن آپ نماز کے پہلے ذبح کر دیجئے، طریقہ بھی سیم ہو، چھری بھی سیم ہو، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے ذبح کیجئے، مگر آپ کی قربانی نہیں ہوگی، آپ کو قربانی کا ثواب نہیں ملے گا۔ کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں من ذبح قبل الصلاۃ، جس نے نماز کے پہلے قربانی کی، جس نے نماز کے پہلے قربانی کی اس کو گوشت تو ملے گا لیکن قربانی کا ثواب نہیں ملے گا۔ ومن ذبح بعد الصلاۃ، اور جس نے عید کی نماز کے بعد قربانی کیا فقط تم نسکہ، اس کو قربانی کا ثواب ملے گا۔ پتہ یہ چلا کہ دین نبی کی سنت پر چلنے کا نام ہے، دین اپنی مرضی کا نام نہیں ہے، دین اپنی خواہش کا نام نہیں ہے، دین اللہ اور اس کے رسول کی خواہش پر چلنے کا نام ہے۔ روزہ رکھنا بہت اچھا کام ہے، روزہ رکھنا بہت اچھی عبادت ہے، مگر عید کے دن نبی نے فرمایا روزہ نہیں رکھنا ہے، بقرعید کے دن نبی نے فرمایا روزہ نہیں رکھنا ہے، بقرعید کے بعد 3 دن روزہ رکھنا حرام ہے۔ میرے بھائی روزہ رکھنا بہت اچھا کام ہے، مگر جب نبی نے کہہ دیا کہ یہاں روزہ نہیں رکھنا ہے تو وہاں روزہ نہ رکھنا ضروری ہے اور روزہ رکھنا حرام ہے۔ عید کا تہوار آیا، نبی نے حکم دیا کہ عید کی نماز کے پہلے صدقہ فطر ادا کر دو، اپنے پریوار کے ہر ممبر کی طرف سے 2.5 کلو اناج دے دو۔ آپ نے 2.5 کلو کے بجائے 10 کلو اناج دیا، مگر عید کی نماز کے بعد دیا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں آپ کو صدقہ فطر کا ثواب نہیں ملے گا، آپ کو عام صدقہ کا ثواب ملے گا لیکن صدقہ فطر کا ثواب نہیں ملے گا۔ پتہ یہ چلا میرے بھائیوں، دین نبی کی سنت پر چلنے کا نام ہے، دین اتباع سنت کا نام ہے۔ قربانی ہم کو یہ سبق بھی سکھا رہی ہے کہ جو بھی کام کرو اللہ اور اس کے رسول کی سنت کے مطابق کرو۔ اب ایک آخری چیز بیان کر کے بات ختم کر رہا ہوں۔ قربانی آپ نے کی، گوشت آپ نے کھایا، غریبوں کو بھی کھلایا، پڑوسیوں کو بھی کھلایا، رشتہ داروں کو بھی کھلایا۔ میں کہتا ہوں اگر میں 10,000 کا بکرا لایا اور سارا بکرا میں خود کھا گیا تو کیا یہ صحیح ہوگا؟ صحیح نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ جب قربانی کا اللہ حکم دیتا ہے تو فرماتا ہے فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، اے مسلمانوں قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ، غریبوں کو کھلاؤ، محتاجوں کو کھلاؤ۔ ہم شوق سے بکرے کا گوشت کھائیں، ہمارے گاؤں کا غریب آدمی اس کے بچے بھوک سے تڑپے، اس کے گھر میں چولہا بھی نہ جلے، اس کے گھر میں گوشت کی ایک بوٹی بھی نہ پہنچے۔ میرے بھائی یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے، یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے۔ قربانی کا تہوار ہمیں سکھاتا ہے اپنی خوشی میں دوسروں کو شامل کرو، اپنی خوشی میں دوسروں کو شریک کرو۔ جب ہم گوشت کھا رہے ہیں، جب ہمارے گھر میں بہترین کھانا بن رہا ہے، غریبوں کے گھر میں بھی بہترین کھانا بننا چاہیے۔ اسی لیے ہم قربانی کا گوشت دوسروں کو بھی بانٹتے ہیں۔ اس سے سبق ملا کہ اپنے لیے جیے تو کیا جیے، جینا تو وہ اچھا ہے جب سماج کو ہم کچھ دے کر کے جائیں۔ میرے بھائیوں آج ہندوستان کے حالات بہت برے ہو چکے ہیں، مگر مجھے یقین ہے
اگر ہم نے اپنے اخلاق سے لوگوں کا دل جیت لیا، اگر ہم لوگوں کی ضرورت بن گئے، اگر ہم لوگوں کی مدد کرنے والے بن گئے، تو اسی سماج کا ہر ورگ اور ہندوستان کا ہر شہری ہمارا سپورٹ کرے گا۔ آپ تعلیم میں آگے بڑھو، آپ دولت پیسہ کمانے میں آگے بڑھو، آپ ٹیکنالوجی میں آگے بڑھو، اس ملک کی ضرورت بن جاؤ، انشاءاللہ اس ملک میں کوئی آپ کو مٹانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ جب آپ کسی کی ضرورت بن جائیں گے تو انشاءاللہ وہ ہر حال میں آپ کو ساتھ میں لے کے چلے گا۔ قربانی کا تہوار ہمیں یہ سبق دیتا ہے، دوسروں کے کام آؤ، دوسروں کی مدد کرو، جو خوشی تمہیں حاصل ہو دوسروں کو بھی پہنچاؤ۔ میرے بھائیوں، یہ چند اہم باتیں تھیں۔ میں اب انہی باتوں کے ساتھ تقریر کو ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں، ہم نے جو یہ قربانی کی ہے اس تہوار کے موقع پر، جو بھی ہم نے اپنی حیثیت کے مطابق جانور ذبح کیا ہے، اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری قربانی کو قبول فرمائے۔ رب العالمین ہماری قربانی میں کوئی کمی کوتاہی رہی ہو اس کو معاف فرما دے۔ جو ہم میں بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے۔ جو روزی روٹی سے پریشان ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکت نصیب فرمائے۔ جس مسجد کی تعمیر کے لیے آج کا یہ پروگرام منعقد ہوا ہے، اللہ اس مسجد کی تعمیر کو جلد سے جلد ہم سب کو مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔